अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपको कुछ दोस्तों ने गुजारिश की थी कि डॉक्टर साहब हमें जो है ना वो उम्रे का तरीका बताएं। तो आज जी इस वीडियो में आपको उम्रे का आसान और सही तरीका जो हदीस से साबित है इंशाल्लाह वो आपको अभी बताएंगे। तो उस उम्रे से सबसे पहले जो है ना हम आपको बताएंगे कि एहराम जो है ना वो बांधना वैसे तो है तो आसान, लेकिन वहाँ पे हमने देखे हैं कि बहुत से लोग बार बार जो है ना एहराम को इधर उधर करते रहते हैं। वो उनकी सही जो है ना वो मजबूती नहीं आती, किन की खुल भी जाते हैं। एक दो मतलब मैंने देखे थे उनके खुल भी गए थे। तो अभी आपको हम एहराम बांधने का तरीका पहले बताएंगे। हारमोनी से ये एक चादर है, दो चादरें होती हैं जो बगैर सिली हुई जो है ना वो होनी चाहिए। तो उसको सबसे पहले आप ये करना है कि इनको आपस में ही यहाँ पे बिल्कुल बराबर करना है। बराबर करने के बाद इनको आप ऐसे एक को पकड़ के यहाँ से ऐसे करेंगे, ये करके इधर, फिर इस साइड वाली को उसको भी ऐसे करना है। ये जब आपस में ऐसी आ जाएंगी ना तो इधर इसको ऐसे एक दो ऐसे मोड़ के फिर इसको जो है ना ऐसे ऐसे करते, ऐसे करने के बाद इसको भी मोड़े, फिर इस सारू को ऐसे ऐसे फोल्ड कर दें। ये फोल्ड कर दें और नीचे से बस देखें कि वे टोखनों से ऊपर होने चाहिए। अब ये मजबूत हो गई, कोई बेल्ट बांधने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग यहाँ पे फिर बेल्ट बांधते हैं, फिर वो तवाफ़ के दौरान सही के दौरान इधर उधर होते रहते हैं। तो ये जो है ना वो बेल्ट बांधने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल मजबूत होगा। आपको पूरे उम्रे में ये नहीं खुलेगा अगर ऐसे तरीके से बांधा है। उसके बाद फिर आपकी ये चादर है, इस चादर को जो है ना वो आप ऐसे खोलेंगे। खोलने के बाद इसको आप ऐसा वही ये वाली साइड जो लेफ्ट साइड है इसको थोड़ा सा ऊपर रखेंगे, ये थोड़ी बड़ी रखेंगे, और एक कंधा जो राइट साइड का ना उसके नीचे से यहाँ से गुजार के ये ऐसे आ गया, इसको आप पीछे ले जाए, ये ऐसे पीछे आ जाएगी और ये आपका बाजू फ्री रहेगा। इसको कहते हैं कि इस्तवा। ये सातों चक्कर में शुरू करने से पहले जो है ना ये ऐसा हो जाएगा। इसको पीछे से ऐसे खींच लें, अगर और भी थोड़ी कम पड़ रही है तो उसको दोबारा इसको और छोटा कर लें, ये ऐसे आ जाएगी और आराम से आपका नीचे वाला भी बंधा रहेगा, ये बंधा रहेगा। फिर जो है ना वो आप तवाफ़ शुरू करेंगे। तो तवाफ़ के दौरान ये कंधा खुला रहेगा सातों चक्कर में। अच्छा, उसमें ये कि अगर बीच में कोई नमाज का टाइम आ जाता है तो फिर आपको नमाज के टाइम पे या 7 चक्कर पूरे करने के बाद फिर दोनों कंधे को ना ढाकना है। नमाज के दौरान भी अगर आपने 3 चक्कर कर लिए हैं और 3 चक्कर के बाद तकबीर लग गई है या नमाज का टाइम हो गया तो फिर आप उसको निकाल के ऐसे करके आप नमाज शुरू करें। सर आपका नंगा रहेगा, कोई टोपी वोपी नहीं पहननी। आप नमाज पढ़ के जैसे फारग होंगे फिर दोबारा आपको, अभी आपके चक्कर रहते हैं तो फिर आप निकाल के वही तरीका, और जैसे 7 चक्कर पूरे हो जाएंगे फिर इसको निकाल के दोबारा दोनों कंधे ढक के फिर आपको सही की तरफ जाना है। तो वो मैं आपको फिगर से दिखाऊंगा कि सही की तरफ और किताब को लागा। और दूसरे इसमें ये सर ढका रहेगा, ये हो गया आपका इसका। अब आपको मैं बताता हूँ कि तवाफ़ जो है ना सबसे पहले आप अगर पाकिस्तान से निकले हैं या किसी भी जगह से निकले हैं तो आपको ज़्यादातर कोशिश करके आप एयरपोर्ट से बांधें, क्योंकि जो कराची या पाकिस्तान से जितने भी आते हैं ना वो तकरीबन जो है ना वो जिद्दी ही एयरपोर्ट पे उतरते हैं। तो जो जिद्दी एयरपोर्ट पे उतरते हैं और पाकिस्तान से ही उन्होंने नीयत कर ली है कि अभी हमें उम्रा करना है तो वह घर से निकलते ही एहराम बांध सकते हैं। लेकिन ये है कि थोड़ा सा वो माहौल ऐसा है कि फिर वो लोग दिखलावा भी हो जाता है। तो आप कोशिश करके कराची वाले एयरपोर्ट से या जो भी आपकी जगह है वहाँ से आप घर से आप गुस्ल करके चले जाएं, गुस्ल करके आप चले जाएं। और चप्पल जो है ना वो आप दो अपना जिसमें 2 कशे होते हैं ना वो वाली यूज़ करें। तो या तो घर से वो पहन के जाएं, अगर घर से आपने नहीं पहनी है तो एयरपोर्ट पे, क्योंकि कार्गो वाली बैग में आपको नहीं डालना, अगर उसमें डालेंगे तो वो तो सबसे पहले चली जाएगी।
تو آپ کا جو ہینڈ کیری ہے نا اس میں وہ چپل ڈال دیں، کیونکہ وہ کارگو والی بیگ چلی جائے گی، پھر آپ کو ویٹنگ میں جانا ہے، وہاں صرف آپ ہینڈ کیری لے جائیں گے، تو اس ہینڈ کیری میں وہ چپل ڈال دیں۔ اگر گھر سے پہن کے جاتے ہیں تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں۔ تو وہ یہ بھی تھوڑا سا خیال رکھنا ہے کہ وہاں پہ میں نے دیکھے کہ کچھ لوگوں نے جوتی جو تھی نا چپل وہ اس میں کارگو والی میں ڈال دی، پھر وہ ایئرپورٹ پہ پہنچے تو ان کو شوز پہنے ہوئے تھے، تو شوز نہیں پہننے ہیں احرام کے دوران۔ تو بہرحال آپ نے بات گھر سے کر لیا، وہاں پہ پھر تھوڑی رش ہوتی ہے تو اس لیے وہاں پہ بات کرنے کی آسانی نہیں ہوتی۔ وہاں پہ صرف وضو کریں، وضو کر کے چپل تو آپ کو پہنی ہوئی ہے، وہاں پہ آپ احرام باندھیں۔ احرام باندھنے کے بعد جو ہے نا وہ وہاں پہ آپ اپنا 2 رکعت نفل، وہاں مسجد ہے ایئرپورٹ پہ، وہاں پہ آپ نے 2 رکعت نفل پڑھیں، اور اسی ٹائم پہ بھی آپ نیت کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں تو پھر وہ جہاز میں چڑھنے کے بعد جب وہ میقات سے گزرے گا تو اس ٹائم پہ اناؤنس ہوتی ہے تو پھر اسی ٹائم پہ کر لیں، لیکن آپ نے احرام باندھ لیا تو نیت کر لیں۔ تھوڑا سا احتیاط یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کو وہ خوشبو وغیرہ اور وہ جو پابندیاں ہیں احرام کی وہ آپ کے اوپر لاگو ہو جائیں گی، تو یہ آپ کی مرضی کے اوپر ہے۔ بہرحال نفل پڑھ لیں، آپ کی نیت ادھر سے کر لیں، نہیں تو پھر وہ ایئرپورٹ میں آپ کو بتائیں گے بھی ابھی جہاز جو ہے میقات سے گزرنے والا ہے، آپ وہاں پہ نیت کریں۔ سمپل سی نیت ہوتی ہے کہ یا اللہ میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں میرے عمرے کی، اور اس کو میرے لیے آسان بنانا اور قبول فرمانا، یہ سمپل سی نیت ہوتی ہے۔ کسی بھی زبان میں آپ انگلش میں، عربی میں، اردو میں، سندھی میں کہہ سکتے ہیں۔ اگر کسی اور کی طرف سے آپ اگر عمرہ کر رہے ہیں تو ان کا نام لے لیں کہ یا اللہ میں اس کی طرف سے بابا امی یا نام لے کے ان کی طرف سے میں عمرہ کر رہی ہوں، تیرا عمرہ کر رہا ہوں، قبول کرنا اور آسان کرنا۔ پھر آپ احرام کی حدود میں آ گئے۔ اس میں یہ کہ آپ کو ناخن نہیں کاٹنے، کوئی فحش بات یا کوئی ایسی دوسری بات نہیں کرنی، اور بال جو ہے نا وہ اتنا زیادہ ان کا بناؤ سنگار نہیں کرنا۔ خوشبو آپ سب سے پہلے لگا دیں، جب آپ جیسے ہی آپ نے بات کر لیا ہے نا، بات کرتے ہی آپ خوشبو لگا سکتے ہیں بدن کو صرف، اور اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر احرام باندھنا۔ جب آپ نیت کر لی اس کے بعد کوئی خوشبو استعمال نہیں کرنی، نہ خوشبو والا صابن، نہ خوشبو والی کوئی پرفیوم یا کوئی ہینڈ واش، ہینڈ سینیٹائزر، یہ یوز نہیں کرنا۔ پھر آپ احرام میں آ گئے، اور اس کے بعد جو ہے نا کوئی جھگڑا فساد بھی نہیں کرنا، آپ کو اسی ٹائم پہ وہ لبیک پڑھنا ہے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ تلبیہ آپ پڑھ کے 3 مرتبہ پڑھیں یا 1 مرتبہ پڑھیں، آپ نیت کر لیا، اب آپ آ گئے عمرے کے احرام میں۔ اب جب تک آپ کا پورا کمپلیٹ عمرہ نہیں ہوتا تو آپ کے اوپر یہ پابندیاں لاگو رہیں گی، بیوی سے بھی دور رہنا ہے، بہرحال کافی وہ اور بھی چیزیں۔ تو اب آپ ایئرپورٹ پہ اتریں گے، پھر مکہ شریف جائیں گے، تو مکہ شریف میں پہنچنے کے بعد اچھا دوسرا اس میں مسئلہ یہ کہ اگر کوئی بندہ ایسے جا رہا ہے نا، صرف کے رشتہ دار ادھر ہیں، وہاں پہ جا رہا ہے، ملنے جا رہا ہے، اس کی وہاں اسی ٹائم عمرے کی نیت ہے تو وہ کپڑوں میں جا سکتا ہے، جا کے جدہ جائے، ریاض جائے، مدینہ جائے، جہاں پہ بھی جائے اس پہ کوئی احرام نہیں باندھنا۔ جب وہ نیت کر رہا ہے پاکستان سے تو باندھے گا، اگر نہیں صرف کسی کے پاس جا رہا ہے تو پھر وہاں 5 6 7 دن گزارنے کے بعد جب جائے گا تو اس ٹائم پہ احرام باندھے گا۔ جو سیدھا ڈائریکٹ عمرے پہ جا رہا ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ وہیں سے عمرہ کرے گا۔ تو آپ جیسے ہی مکہ شریف میں پہنچیں گے تو حرم جو ہے نا وہ چاروں طرف سے حرم ہے۔ یہ ایک نقشہ میں نے حاصل کیا ہے تو اس کے حساب سے آپ کو تھوڑی سی آسانی ہوگی کہ یہ ہے مقام ابراہیم، یہ مقام ابراہیم ہے، اور یہ اس طرف ہے حتیم، یہ ایریا جو ہے نا یہ حتیم کہلاتی ہے، یہ مقام ابراہیم۔ یہاں پہ جو ہے نا یہ حجر اسود ہے، حجر اسود پہ یہ ایک پولیس والا کھڑا ہے، اس کے بالکل سیدھے میں نا سامنے گرین لائٹ ہوتی ہیں، اور اس کی رابطہ اللہ کے اس طرف جو ہے نا یہ والی سائٹ، یہاں پہ باب فہد کا گیٹ ہوتا ہے، 79 نمبر گیٹ ہوتا ہے۔ تو کچھ لوگ وہاں سے داخل ہوتے ہیں، کچھ اس طرف سے داخل ہو رہے ہوتے ہیں، کچھ اس طرف سے داخل ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارا طواف جو ہے نا وہ پہلا شروع ہو، چاہے آپ ادھر سے بھی داخل ہوئے ہیں نا اس گیٹ سے، تو آپ ایسے یہ چکر کرتے آئیں گے اس کے پیچھے سے ہوتے ہوئے، جب اس ایریا پہ پہنچیں گے نا، اس کے پیچھے والی یہ جو کونا ہے نا یہ ہے رکن یمانی، اس کے پیچھے والی وہ رکن یمانی ہے، یہ حتیم والی سائڈ ہے، یہ ہے حجر اسود والی سائڈ۔ تو جب اس حجر اسود کے بالکل سیدھے میں یہاں ہوں، چاہے یہاں ہوں، چاہے یہاں ہوں، آپ جیسے ہی ادھر آئے، ادھر سے آپ کا پہلا طواف شروع ہوگا،
उसी टाइम पे आपको जो है ना वो हजर अस्वद की तरफ मुंह करना है, हाथ ऊपर उठा के बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहना है, और उससे पहले आप नियत कर लें कि मैं उम्रे के तवाफ़ की नियत कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और वहाँ से आपका फिर शुरू होगा। ये होता है एंटी क्लॉक वाइज, ऐसे जाएंगे ना, ये एंटी क्लॉक वाइज तो होगा, ये होता है घड़ी का कांटा ऐसे चलता है। तो अल्लाह ने बहरहाल ये रखी है बात कि इसको ये एंटी क्लॉक वाइज ये जो है ना वो तवाफ़ शुरू किया जाता है। यहाँ से ऐसे ये हजर अस्वद से आपने शुरू किया, ये मकाम इब्राहिम बहुत इधर है, बीच में काफ़ी यहाँ पे गैप है, तो आप यहाँ से शुरू करके इधर से आएंगे, ये तवाफ़ हतीम के बाहर से करेंगे। ये जो हतीम है ना, हतीम से बाहर से ऐसे करते पीछे से करके पूरा, जब यहाँ पे ये रुकन यमानी से लेके अपना हजर अस्वद तक, यहाँ तक बीच में सिर्फ रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, इस दुआ का है कि ये इस बीच में आप पढ़ें, और बाकी कोई नहीं है, कोई भी आप पढ़ते रहें अपनी ज़ुबान में, अरबी में, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। कोई सूरत, कोई कुरान, कोई दुआ सिंधी में, अरबी में, उर्दू में, इंग्लिश में, जो भी आपको आती है, किसी के लिए भी जो ये सातों चक्कर में दुआ करते रहें। बाकी ये वाला रुकन यमानी इसके पीछे, और यहाँ हाजिर ये जो थोड़ा टुकड़ा है ना, इसमें आप जो है ना रब्बना आतिना वाली दुआ का है ज़िक्र हदीस में वो करें। फिर आप जो है ये अगर आप यहाँ से शुरू किया तो छोटा चक्कर पड़ता है, अगर आपको इतना रश है, यहाँ पे जगह मिली तो लाजमी ये लंबा चक्कर आएगा। तो बहरहाल ये तो अपने हिसाब से है, जो भी सहूलत होगी। तो ये आप यहाँ से लेके इधर एक चक्कर हुआ, फिर ये इधर से घूम के फिर आएंगे, फिर ये दूसरा चक्कर, ऐसे 7 चक्कर इधर बीच में करना है। इसमें ये शर्त है कि आप बावज़ू होंगे, अगर बीच में वज़ू टूट जाता है तो वहीं पे ख़त्म करें, वो 3 चक्कर आपके काउंट होंगे। आप जाएं, दोबारा वज़ू करके वापस आएँ, फिर आप चौथा चक्कर जहाँ से छोड़ा था उधर से शुरू करेंगे। तो वज़ू इसमें मस्ट है कि तवाफ़ के दौरान बंदा वज़ू में होना चाहिए। तो ये 7 चक्कर जब आपके यहाँ पे पूरे हो जाएंगे, तो इधर के बाद आपको वो 2 रकअत नफिल पढ़ने हैं जो तवाफ़ के आपके पढ़ेंगे। तो वो वैसे तो मकाम इब्राहिम के लिए है कि पढ़ें, लेकिन मकाम इब्राहिम भी यहाँ पे हुजूम होता है, इतनी रश होती है कि यार लोग पता नहीं कैसे इधर पढ़ रहे हैं, आगे पीछे लोग जा रहे हैं, सजदे की जगह नहीं है। तो ये तो नहीं है ना किसी को आप तकलीफ़ दें और सवाब नहीं मिलेगा। किसी भी हरम में, किसी भी जगह पे जहाँ पे कोई ऐसा मसला नहीं है, कोई रश नहीं है, आप आराम से 2 रकअत नफिल पढ़ें। बहरहाल लोगों को बस ये है कि भाई हमें मकाम इब्राहिम में पढ़ें, भाई मकाम इब्राहिम पे अगर जगह है, कोई रश नहीं है तो फिर पढ़ें। लेकिन इतना हुजूम है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, कोई खड़े होने की जगह नहीं है, तो सिजदा कैसे आप करेंगे? अगर करेंगे तो आपको ऊपर से लोग गुजरते जाएंगे। बहरहाल ये एहतियात करनी है। 2 रकअत नफिल पढ़ने के बाद आप यही वाला हजर अस्वद है ना, इधर से ऐसे जाएंगे, तो यहाँ से निकलते इधर इस साइड पे यहाँ पे है सफ़ा पहाड़ी, ये सफ़ा पहाड़ी होगी। फिर सफ़ा पहाड़ी से बिल्कुल इस तरफ आ जाएंगे, आगे वो है मरवा पहाड़ी। तो यहाँ पे सफ़ा पहाड़ी पे आप खड़े होके दोबारा इस्लाम करेंगे काबतुल्लाह की तरफ मुँह करके, और वहाँ नियत होगी कि आपकी अभी सही शुरू करनी है। उधर जितनी भी दुआएं पढ़नी हैं आपको पढ़ें, और उधर ये सफ़ा से लेके जब मरवा तक आएंगे तो ये 1 चक्कर होगा, फिर मरवा से जाके सफ़ा तक ये दूसरा चक्कर होगा। लेकिन लोग बहुत से ज़्यादा ऐसे हैं, वो यहाँ सफ़ा से लेके मरवा, फिर मरवा से लेके वापस सफ़ा तक उसको 1 चक्कर मानते हैं, समझते हैं। ये तो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर ये 14 चक्कर हो जाएंगे। बहरहाल आपको मैं बता दूं आसानी से कि सफ़ा से लेके मरवा तक 1 चक्कर, फिर मरवा से लेके सफ़ा तक दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पाँचवा, ये छठा, ये 7वां चक्कर आपका ख़त्म होगा मरवा पे। आपने ये सफ़ा से शुरू किया और मरवा पे 7वां चक्कर आपका पूरा होगा। फिर इधर जो है ना आप दुआ वगैरह करके जितनी दुआएं आपको करनी है करके अभी आपका उम्रा कंप्लीट नहीं हुआ। ये दो काम हो गए, आपने एहराम बांधा, तवाफ़ हो गया, ये आपका सही भी हो गई। अभी सिर्फ एक चीज़ और रहती है मेन, जिसके बगैर जो है ना वो दम लग जाता है, वो है सर मुंडाना। तो इधर जब आपका पूरा हो जाएगा मरवा पे, तो आप मर्द हैं तो निकल के, ये कुछ लोग जो है ना थोड़े से इधर से इतने बाल काटते हैं ना किसी जगह से, ये नहीं है। या 3 तरीके हैं, या तो आप बिल्कुल पाकी से सर मुंडवा दें, फर्स्ट नंबर, वो उसका सवाब बहुत ज़्यादा है, उसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दुआ दी है।
سیکنڈ نمبر پہ ہے کہ اگر آپ بلیڈ سے نہیں تو مشینس کے ذریعے آپ کٹوائیں، وہ دوسرا اس سے ثواب اور کم ہو جائے گا۔ اگر وہ بھی نہیں کرتے تو تیسرا درجہ آخری ہے کہ آپ بال کتروائیں اپنے سر کے پورے بال، جیسے ہم ہیئر کٹنگ کراتے ہیں نا، وہ ہیئر کٹنگ بھی اچھے خاصے بال کٹ جائیں، تو یہ تیسرا طریقہ اور وہ آخری درجہ، اس میں ثواب اور کم، بہرحال وہ اپنی مرضی ہے، چاہے بلیڈ لگوائیں چاہے مشین لگوائیں چاہے وہ کروائیں۔ تو بہرحال وہ کروانے کے بعد جو ہے نا آپ کا پھر عمرہ کمپلیٹ ہوا، اب آپ احرام کی طرح حدود سے نکل گئے، اب اس کے بعد آپ جا کے نہائیں اور کپڑے پہنیں، احرام اتار دیں۔ عورتوں کے لیے صرف ٹوٹل پورے بالوں کو ملا کے ان کا 1 انچ کے برابر جو ہے نا آخری وہ جو چٹیاں ہوتی ہیں نا ان کو کاٹ کے، وہ تھوڑا سا ادھر بھی ہے، باہر جا کے بیٹھ کے اپنی کینچی وغیرہ لے کے جائیں ادھر، تو وہ کاٹنے کے بعد وہ بھی آرام سے نکل جائیں گے، یہ آپ کا عمرہ کمپلیٹ ہو گیا۔ تو بہرحال اللہ جل جلالہ سے دعا ہے کہ سب کو توفیق دے عمرہ کرنے کی، اور ہمیں بھی اس کی صحیح حدود کی، اور جو اس میں کمی بیشی ہو وہ بعد میں معافی مانگ لے، اور اس کے بعد پھر آپ کا ختم ہو گیا۔ اب آپ جب بھی دوبارہ کسی بھی ٹائم آئیں صرف طواف کرتے رہیں، عمرہ کرنا ہے تو مسجد عائشہ پہ جا کے کریں، لیکن یار بہرحال لوگ یہی کہتے ہیں کہ نہ سنا یہی ہے کہ جتنے طواف کریں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہے، عمرہ بھی کر سکتے ہیں، تو یہ ہے اس کی خاص بات۔ دوسری یہ بات ہے کہ اگر آپ مدینہ جا رہے ہیں نا، تو ہم جب گئے تھے شروع میں سروس کے حساب سے، تو وہاں پہ ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی مدینہ سے جب آئیں گے نا تو لازمی ہے احرام باندھ کے آئیں، یہ نہیں ہے۔ آپ مدینہ سے اگر عمرے کی نیت کر کے آئیں تو پھر مدینہ میں جو ذوالحلیفہ ہے نا مسجد میقات، وہاں سے اگر آپ مدینہ سے مکے صرف زیارت کے لیے آئیں، عمرے کی نیت نہیں ہے تو کوئی بات نہیں ہے، آپ احرام نہیں باندھیں گے، صرف کپڑے سے آ سکتے ہیں۔ لیکن ہمیں لوگوں نے ڈرا دیا کہ نہیں بھئی آپ وہاں مدینہ سے اگر آؤ گے تو آپ کو پھر احرام باندھنا پڑے گا، یہ نہیں آئی۔ جیسے ابھی کراچی سے آپ جا رہے ہیں جدے اپنے بیٹے بیٹی یا کسی رشتہ دار کے پاس، تو آپ کو احرام نہیں بنا، ان کے پاس جا رہے ہیں، ادھر سے جب آپ نیت کریں گے تو جدہ سے ہی میقات میں یہ شامل ہے، وہاں سے آپ احرام باندھ کے مکے کی طرف چلے جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ اچھا، 2-3 چیزیں جو ہے نا وہ پہلے والی میں رہ گئی تھی۔ ایک یہ ہے کہ رمل کا طریقہ میں نے نہیں بتایا، وہ سنت سے ثابت ہے، مردوں کے لیے یہ ہے کہ اس ٹائم پہ جو ہے نا وہ کافروں نے کہا کہ یہ بوڑھے اور کمزور ضعیف یہ کیا ہم سے لڑائی کریں گے، تو اس ٹائم پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ہے نا آپ تھوڑا سا سینہ تان کے اور 3 جو چکر ہے نا وہ ایسے آپ نا، ویسے تو اگر رش نہیں ہے تو آپ ایسے کر سکتے ہیں تھوڑا سا، کہ ان کو پتہ چلے کہ یہ بڑے پہلوان ہیں، تھوڑا سا ایسے۔ اگر بالکل رش ہے تو آپ کو دوڑنے کی تو جگہ نہیں ملے گی، لیکن ایسے بھی آپ ہلکے قدم اٹھا کے، لیکن اصل بات ہے صرف یہ دکھانا کہ بس یہ پہلوان ہے، یہ 3 چکر میں کرنا ہے، اس کے بعد پھر نہیں کرنا، باقی 4 چکر دار نہیں کرنا۔ ایک بات یہ تھی۔ دوسری ایک بات تھی، ہر چکر میں جب پہلا چکر ختم ہو تو جب دوسرا چکر شروع کریں گے نا تو حجر اسود پہ کہیں بھی ہو سامنے آپ دوبارہ بسم اللہ اللہ اکبر کر کے ہر چکر پہ یہ کرنا ہے، یہ میں نے نہیں بتایا تھا۔ اور تیسری بات یہ تھی کہ طواف کے بعد پھر جب آپ 2 رکعت نفل پڑھ لیں گے تو اس کے بعد زمزم پینا ہے، یہ سنت ہے، زمزم پئیں، منہ پہ لگائیں، تھوڑا سا اوپر ڈالیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو آسانی کے لیے ایک چھلا ملتا ہے، اس میں 7 تسبیح کے دانے لگے ہوتے ہیں، تو جب بھی آپ کا طواف کا چکر پورا ہو تو ایک دانہ کم کرتے جائیں تو آپ کو پتہ چلے کہ 7 چکر پورے ہوں گے۔ صحیح میں بھی ایسے ہے کہ وہاں پہ آپ بھی 7 چکر کریں، وہ میں پہلے بتا چکا ہوں۔ اور دوسرا یہ کہ صحیح کے دوران جو ہے نا وہ آپ کو دعائیں پڑھنی ہیں، جو بھی آپ کو آ رہی ہیں وہ پڑھیں، صفا سے شروع کریں گے، وہاں پہ پہلے استلام کر کے کعبۃ اللہ کی طرف جیسے طواف کیا تھا، پھر صفا پہ جا کے مروہ صفا وہ والا کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ آخری جب ختم ہوگا نا مروہ ادھر 2 رکعت نفل کا تھوڑا سا اختلاف ہے، کچھ مستحب کہتے ہیں، لیکن مسنون طریقہ یہ کہ جب ختم ہو تو حرم میں جا کے کریں، حرم میں بندے نہیں جاتے، وہاں سے نکل جا کے بال کٹواتے ہیں، تو وہ 2 رکعت نفل کی وہاں پہ کرنے کی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ بہرحال واللہ اعلم۔